किसके जलवे की झलक है ये उजाला क्या है। सुभान किसके जलवे की झलक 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 किसके जलवे की झलक है ये उजाला क्या है। हर तरफ दीदाए हैरत सदा तकता क्या है। अरे मांग मन मानती समझाने के लिए बात करूं। मैं जब जाता हूं कहीं महफिल में तो जाहिर है कि मेरा कई जगहों पर मेरा ठिकाना होता है, मैं वहां रुका होता हूं, तो बच्चे छोटे बच्चे बड़े प्यार करते हैं मुझसे ना, तो मैं उनसे प्यार करता हूं, तो मैं इनसे खेलता भी हूं। तो कभी कभी बच्चों से कहता हूं, बच्चों ये घर किसका, तो बच्चा कहते हैं मेरा। फिर मैं कहता हूं आप किसकी बेटी, आप किसकी, बोला आपकी। तो मैं कहता हूं बेटा देखो ये घर आपका और आप मेरी, ये घर मेरा, आप जब मेरी हो ये घर आपका है और आप मेरी हो ये घर मेरा हुआ। बच्चे हंसते हैं, है ना। देखो मांगने का भी ढंग होना चाहिए। आला हज़रत ने क्या कहा, हम हैं उनके वो तेरे हैं तो हुए हम तेरे। हाय हाय सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। ए हम हैं उनके वो तेरे हैं तो हुए हम तेरे, इससे बढ़कर तेरी समत और वसीला क्या है। उनकी उम्मत में बनाया उन्हें रहमत भेजा, उनकी उम्मत में बनाया उन्हें रहमत भेजा। यूं ना फरमा कि तेरा रहम में दावा क्या है। सदका प्यारे प्यारे की गया का दे मुझसे गिसा। बख्श पे पूछे लजाए को लजाना क्या है। बख्श पे पूछे लजाए को बड़ी अच्छी बात है, इनकार नहीं, लेकिन मैंने कहा ना खौफ और रहमत की मिली जुली कैफियत ये होना चाहिए। आला हज़रत कहते हैं जाहिद उनका मैं गुनाहगार वो मेरे शाफे, जाहिद उनका मैं गुनाहगार वो मेरे शाफे। इतनी निस्बत मुझे क्या कम है तू समझा क्या है। इतनी निस्बत मुझे क्या कम है तू समझा क्या है।
پہ کسی ہو جو مجھے پرسش اعمال کے وقت، دوستو کیا کہو اس وقت تمنا کیا ہے؟ بے بسی ہو جو مجھے پرسش اعمال کے وقت، دوستو کیا کہو اس وقت تمنا کیا ہے؟ بتاؤں تمنا کیا ہے؟ بتاؤں کہ کاش فریاد میری سن کے یہ فرمائے حضور، ہاں کوئی دیکھو یہ کیا شور ہے، غوغا کیا ہے، کون آفت زدہ ہے، ارے کس پہ بلا ٹوٹی ہے، کس مصیبت میں گرفتار ہے، صدمہ کیا ہے، اور کس سے کہتا ہے کہ للہ خبر لیجے میری، کیوں ہے بیٹا یہ بے چینی کا رونا کیا ہے؟ اس کی بے چینی سے ہے خاطر اقدس پہ ملال، بے کسی کیسی ہے پوچھو کوئی، پوچھو کوئی گزرا کیا ہے؟ ایک مجرم ہے اس سے پرسش ہے، بتا تو نے کیا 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 ہے؟ سامنا قہر کا ہے دفتر اعمال گئے پیش، اور ڈر لگا ہے کہ خدا حکم سناتا کیا ہے، اور آپ سے کرتا ہے فریاد کہ یا شاہ رسول، بندہ بے کس ہے شاہ رحم میں وقفا کیا ہے؟ اب کوئی دم میں گرفتار بلا ہوتا ہوں، آقا آپ آ جائیں تو کیا خوف ہے، کھٹکا کیا ہے؟ تو سن کے یہ عرض میری باہر کرم جوش میں آئے، اور یوں ملائکہ ارشاد ٹھہرنا کیا ہے؟ جس کو تم مورد آفات کیا چاہتے ہو، ہم بھی تو آ کے ذرا دیکھیں تماشا کیا ہے؟ پھر ان کی آواز پہ کر اٹھوں میں بے ساختہ شور، اور تڑپ کر یہ کہوں اب مجھے پرواہ کیا ہے؟ لوگ آیا میرا غمگین، لوگ آیا میرا غمگین، لوگ آیا میرا غمگین، لوگ آیا میرا غمگین، لوگ سنا خواہ وہ بھی تو وہاں ہوں گے، لو آیا میرا غمگین، لو آیا میرا غمگین، مرشید قیامت کی تابش، ارے مانا کہ قیامت ہی ہوگی، ہم ان کے گئے گھبرائے کیوں، کیا ہم پہ نبی کا سایہ نہیں؟ لو آیا میرا غمگین، لو آیا میرا غمگین، وسعت دی ہے خدا نے، دام
دامن محبوب کو جرم کھلتے جائیں گے اور وہ چھپاتے جائیں گے. لو آیا تیرا حامی, لو آیا تیرا حامی. دو بس ان کے آنے ہی کی دیر ہے, ہاتھ اٹھا دو بس ان کے آنے ہی کی دیر گئے. او خود وہ گر کر سجدہ میں تم کو اٹھاتے جائیں گے. لو آیا تیرا حامی, مسکراتے ہم مسیروں کی طرف. اب خرمن اسیاں پہ اب بجلی گراتے جائیں گے. مجرم کو شفاعت تیری, لو آیا تیرا حامی, لو آیا تیرا حامی. خدا شاہد کے روز نشر کا کھٹتا نہیں رہتا, خدا شاہد شاہد کے روز قشر کا کھٹکا نہیں رہتا. اور مجھے جب یاد آتا ہے کہ میرا کون والی ہے, آیا میرا والی, آیا میرا مسکراتے ہوئے آقا جائیں گے تو حشر کا سارا نقشہ بدل جائے گا. لو آیا تیرا والی, لو آیا تیرا والی, حشر میں ان کو دیکھیں گے جس طرح امتی یہ کہیں گے خوشی سے آ رہے گئے وہ دیکھو محمد جن کے شان پہ چادر کالی. لو وہ آیا میرا حامی, میرا غم خوار امم, آ گئی جان تن بے جان میں آنا کیا ہے پھر مجھے دامن اقدس میں چھپا لے سرور. اور فرمائے ہٹو اس پہ تقاضا کیا, پھر تو ڈھونڈا گی کرے صدر قیامت کے سپاہی. وہ کس کو ملے جو تیرے دامن میں چھپا ہو. اور فرمائے ہٹو اس پہ تقاضا کیا ہے, ارے بندہ آزاد شدہ ہے یہ ہمارے در کا, کیسا لیتے ہو حساب اس پہ تمہارا کیا ہے. چھوڑ کر مجھ کو فرشتے کہیں محکوم ہے, حکم والا کی نہ تامین دو زہرا کیا ہے. تو یہ سما دیکھ محشر میں اٹھے شور کے واہ, کیا غذا قبضہ شفاعت ہے تمہاری, باغ قرض لے
ہوتی ہے گناہ پر ہے زکاری واہ واہ یہ سما دیکھ کے محشر میں اٹھے شور کے واہ چشم بدور کیا شان ہے رتبہ کیا صدقے اس رحم کے اس سایہ دامن پہ نثار اپنے بندے کو مصیبت سے بچایا کیا ہے رضا جانے اللہ دل تیرے نغموں کے نثار ہے رضا جانے نغموں کے نثار بلبل باغ مدینہ تیرا کہنا ہے